अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बार फिर मैं लेकर आया हूँ तफ़हीम इक़बाल। ये क़िस्त 2 है और कॉलम निगार हैं जनाब कामरान गनी सबा, जो असिस्टेंट प्रोफ़ेसर हैं नितेश्वर कॉलेज मुज़फ़्फ़रपुर के। आप एक मारूफ़ सहाफ़ी भी हैं, शायर भी हैं, आप किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं और मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने ये सब मेरे हवाले किया कि मैं वीडियो बनाऊँ, ताकि जो तलबा और तालिबात ग्रेजुएशन में हैं उनको फ़ायदा मिल सके। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। परेशान हो के मेरी खाक आखिर दिल न बन जाए, जो मुश्किल अब है यारब फिर वही मुश्किल न बन जाए। इस शेर की तशरीह पहले कर दी गई थी और आप लोगों ने इसे पसंद भी किया था, इसीलिए हम लोगों का हौसला बढ़ा और ये दूसरी वीडियो आपके सामने है। आगे देखें। न कर दे मुझको मजबूरे नवा, फिरदौस में हूरे, मेरा सोज़े दुरूं फिर गर्मीए महफिल न बन जाए। आज इसी शेर की तशरीह होनी है। तो आप यहाँ लाल रंग में देख रहे हैं मजबूरे नवा, फिरदौस, सोज़े दुरूं, गर्मीए महफिल। ये वो अल्फाज हैं जिनको समझना पड़ेगा और अगर आपने समझ लिया तो फिर आपके लिए आसानी है। तो चलिए इसके मानी की तरफ चलते हैं। खाक, मिट्टी, मजबूर नवा जिसकी बात हो रही थी, मजबूर नवा कहते हैं फरियाद पर मजबूर। फिरदौस कहते हैं जन्नत को। सोज़े दुरूं कहते हैं अंदर का सोज़, तपिश, जलन, यानी सोज़े इश्क या गर्मी इश्क, जो पहले भी कहा जा चुका है आपको। गर्मी महफिल, महफिल की गर्मी यानी महफिल की रौनक। इतने अल्फाज आपको अभी याद होने चाहिए ताकि आप इस शेर की तशरीह को समझ सकें, इसके मफ़हूम को समझ सकें। तो चलिए हम चलते हैं आगे की तरफ। ये सब तो आप लोगों को पहले भी बताया जा चुका है और जैसे जैसे जो शेर हमारे सामने आता रहेगा, हम जिसकी तशरीह करते रहेंगे, उसके मानी आपको बता दिए जाएंगे। न कर दे मुझको मजबूरे नवा, फिरदौस में हूरे, मेरा सोज़े दुरूं फिर गर्मीए महफिल न बन जाए। अब शेर का लफ्ज़ी मानी क्या है वो आप सबसे पहले देखेंगे। लफ्ज़ी मानी की हम लोग बात करते हैं। कहीं ऐसा न हो कि जन्नत में हूरे मुझे बोलने पर मजबूर कर दे, मेरे अंदर का सोज़ फिर से महफिल की जान न बन जाए। मानी बस यही है, लेकिन बात तो इसके अंदर छुपी हुई है। शायर जो कुछ कहना चाहता है वो पर्दे में कहता है। कहीं ऐसा ना हो कि जन्नत में हूरे मुझे बोलने पर मजबूर कर दे, मेरे अंदर का सोज फिर से महफिल की जान न बन जाए। ये क्या है? ये तो एक पहेली है। इसी को समझना है और इसी की तशरीह करनी है आपको और जानना है कि मेरे अंदर का सोज फिर से महफिल की जान न बन जाए, वो कौन सा सोज है जो महफिल की जान बन सकता है। तो आगे की तरफ बढ़ते हैं। शेर की तशरीह। बाज़ शारहीन इक़बाल ने इस शेर की तशरीह करते हुए लिखा है कि जन्नत में हूरों को देखकर शायर को अपना दुनियावी महबूब याद आ जाएगा। देखें आप, जन्नत में हूरों को देखकर शायर को अपना दुनियावी महबूब याद आ जाएगा और वो उसकी याद में नालो फरियाद करने पर मजबूर हो जाएगा। नतीजतन जन्नत में भी उसके सोज़े दुरूं यानी इश्क की वजह से वही हंगामा बरपा हो जाएगा जो इस दुनिया में बरपा है। जहाँ तक मैंने इक़बाल का मुताला किया है, मुझे इस शेर की ये तशरीह इक़बाल की अमूमी फ़िक्र से मेल खाती नज़र नहीं आती। यहाँ पर मैं कामरान गनी सबा हैं, यानी वो कह रहे हैं कि ये शेर जिसकी तशरीह आपको बताई गई पहले, वो पूरी तरह से दुरुस्त नहीं है, इसलिए कि इक़बाल की जो सोच है, उनकी जो फ़िक्र है, उनकी फ़िक्र ज़ाहिर सी बात है बहुत आला फ़िक्र है, जहाँ तक पहुँचना बहुत मुश्किल है। तो कामरान साहब कहते हैं मेरी महदूद फ़हम के मुताबिक यहाँ हुरे हुस्न का इस्तिआरा है। इस्तिआरा और तशबीह आप लोगों ने पहले भी इसके बारे में जाना होगा, इन लफ्ज़ों के बारे में जाना होगा। तो ये हुस्न का इस्तिआरा है, यानी हूर या हूरे, ये एक इस्तिआरा की तरह इस्तेमाल किया हुआ लफ्ज़ है। शायर बज़ाहिर हुस्न पर फ़रेफ्ता है, लेकिन दर हकीकत वो हुस्न हकीकी यानी खुदा का परस्तार है।
چونکہ حسن حقیقی کا دیدار اس مادی دنیا میں ممکن نہیں ہے، اس لیے وہ حسن مجازی میں حسن حقیقی کا عکس تلاش کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ عالم اضطراب میں وہ محبوب حقیقی سے لباس مجاز میں ظاہر ہونے کی التجا کرتا ہے۔ بہت مشہور شعر ہے، کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں۔ اب یہاں دیکھیں، تصوف میں وحدت الوجود اور وحدت الشہود کے مباحث سے اختلاف کیا جا سکتا ہے، لیکن جب ہم قرآن پاک کا مطالعہ کرتے ہیں تو بیشتر مقامات پر ہمیں اللہ کی تخلیقات میں غور و خوض کی دعوت دی گئی ہے۔ ہم خدا کو ظاہری آنکھ سے بھلے ہی نہ دیکھ سکیں، اس کی قدرت، اس کی صناعی، اس کی حکمت کا نظارہ تو کر ہی سکتے ہیں۔ تخلیق اپنے خالق کا پتہ دیتی ہے، عمارت سے معمار کا علم ہوتا ہے، تصویر اپنے مصور کی فنکاری کا اعلان کرتی ہے۔ اگر ہم فنکار کی فنکاری کو تسلیم کریں اور فنکار کو تسلیم نہ کریں تو ہم فریب میں مبتلا کہلائیں گے۔ اصغر گونڈوی کا یہ شعر ہے، جو نقش ہے ہستی کا دھوکہ نظر آتا ہے، پردے پہ مصور ہی تنہا نظر آتا ہے۔ اس غزل کے پہلے شعر میں لافانی جذبہ عشق کی بات کہی گئی تھی۔ یہ شعر نہیں، جو علامہ اقبال کا شعر ہے اس کے بارے میں بات کی گئی ہے۔ اس شعر میں لافانی جذبہ عشق کی بات کہی گئی تھی۔ محبوب سے ملاقات کی منزل جس قدر قریب آتی ہے، جذبہ عشق اور فزوں تر ہوتا ہے۔ یہ جذبہ عشق ہی دراصل معراج انسانیت ہے۔ آپ سمجھیں گے کہ جذبہ عشق کیا ہے، یہی تو معراج انسانیت ہے۔ متاع بے بہا ہے درد و سوز آرزو مندی، مقام بندگی دے کر نہ لوں شان خدا بندی۔ عاشق کو محبوب کے بدلے میں بڑی سے بڑی دولت بھی قبول نہیں، حور و خیام اور بادہ و جام اس کی منزل نہیں، بلکہ اس کی منزل وصال محبوب ہے۔ اب اقبال کے اس شعر کی قرأت پھر سے کیجئے، یہی شعر ہے جس کی تشریح ہو رہی ہے۔ نہ کر دیں مجھ کو مجبور نوا فردوس میں حورے، میرا سوز درو پھر گرمی محفل نہ بن جائے۔ دراصل شاعر یہ کہنا چاہتا ہے کہ جنت اور حور و ملائکہ کا دیدار اس کی منزل نہیں ہے، وہ دیدار الہی کا متمنی ہے۔ جنت میں حوروں کو دیکھ کر اس کا جذبہ عشق پھر سے بیدار ہو جائے گا۔ ذرا تصور کیجئے کہ اس مادی دنیا میں تخلیقات خداوندی میں تجلیات اسی قدر ہیں جن کا ادراک انسان کے لیے ممکن ہے۔ جنت میں انسان کے شعور کی سطح یقیناً غیر معمولی ہوگی، یعنی وہ دنیا میں جس طرح سوچتا ہے وہ جنت میں اس سے کہیں زیادہ بہتر طریقے سے سوچے گا، تو اس کے شعور کی سطح یقیناً غیر معمولی ہوگی۔ وہ ان چیزوں کا ادراک وہاں بآسانی کر سکے گا جن کا تصور اس مادی دنیا میں محال ہے۔ حوروں کا حسن کس نوعیت کا ہوگا، اس کا تصور ہمارے لیے محال ہے۔ اس مادی دنیا میں تخلیقات خدا کا حسن دیکھ کر ہم حیران رہ جاتے ہیں۔ جنت میں جب ہمارے شعور و ادراک کی سطح غیر معمولی طور پر بڑھا دی جائے گی تو یقیناً وہاں تجلیات الہی کو دیکھنے کے بعد ہماری حیرانی کی کوئی انتہا ہی نہیں ہوگی۔ یہ حیرانی جذبہ عشق کو اور زیادہ بڑھائے گی۔ شاعر دیدار الہی کا متمنی ہے۔ دنیا میں اس کا شعور جب بشری تقاضوں کے دائرے میں سمٹا ہوا تھا، اس وقت جب اس کی پیشانی میں ہزاروں سجدے تڑپ رہے تھے، تو جنت میں حور و ملائکہ کو چشم ظاہر سے دیکھنے کے بعد یقیناً محبوب حقیقی یعنی خدا سے ملاقات کی تمنا اپنی انتہا کو پہنچ چکی ہوگی۔ شاعر حوروں کو دیکھ کر فریاد و فغاں کرنے پر مجبور ہوگا۔ جذبہ عشق کے زیر اثر جس طرح وہ دنیا میں مقبول عام تھا، جنت میں اس کا وہی جذبہ عشق پھر سے اسے محفل کی جان بنا دے گا۔ اس شعر میں شاعر نے قوت تخیل کا سہارا لے کر ایک اچھوتا خیال پیدا کرنے کی کوشش کی ہے۔ یہ ایک شعر کی تشریح رہی۔ میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ آپ جو کورس کر رہے ہیں، جو نصاب ہے آپ کا، یا آپ جس لیول پر ہیں،
وہاں ایک شعر کے اندر بہت گہرائی ہوتی ہے اور آپ کو اس گہرائی تک پہنچنا ہے، اس لیے اتنا وقت لگ رہا ہے۔ اور اگر آپ اس طرح کی ویڈیوز دیکھیں گے، برابر دیکھیں گے، تو پھر اگلے شعر کی تشریح آپ خود بھی کر سکتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ سبھی لوگوں کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ اللہ حافظ۔